الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم اس سلسلہ مجالس کی یہ آج چوتھی اور آخری مجلس ہے جس میں ہم ذکر علی کے سہارے سے آداب بندگی سیکھ رہے ہیں اور یاد رکھیے کہ یہ ممکن نہیں ہے یہ ممکن نہیں ہے اب کسی کے لیے کہ وہ حق بندگی ادا کر سکے طریقہ حلبی کو چھوڑ کر اس کائنات میں علی اس ذات گرامی کا نام ہے جس نے فرشتوں کو آداب بندگی سکھائے ہیں انسان کے شمار و قطار امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی مقرر عرض کیا ہے میں نے اور مجھ جیسے نہ جانے کتنوں نے یہ بات دہرائی ہے غالباً کل بھی یہ جملہ عرض کیا تھا پرسوں بھی یہ جملہ عرض کیا تھا زمانہ گزرتا جاتا ہے لیکن ابھی بھی علی ابن ابی طالب کی معرفت کا حق ادا نہیں ہو پاتا اور جب علی جو ایک عبد ہے عبد علی کے عبد ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے جو علی کو عبد نہ مانے وہ خود علی کی تکذیب کرنے والا ہے جو علی جیسے عبد کی معرفت حاصل نہ کر سکے وہ علی کے معبود کی معرفت کیسے حاصل کرے یہ مرحلے آسان نہیں ہیں اور قابل فخر ہیں آپ مقام شکر ہے آپ کے لیے آپ کا وجود معلوم ہے کیا آپ کی فضیلت میں قرآن مجید کی ایک آیت یاد آ رہی ہے اس وقت مجھے آپ کی فضیلت دنیا میں ان سب کی فضیلت میں جن کے دلوں میں علی کی محبت ہے جن کے دلوں میں علی ابن ابی طالب کی چاہت ہے
جن کے دلوں میں وہ تڑپ ہے کہ کسی صورت سے علی تک پہنچ جائیں. اس ذکر کا مقصد کیا ہے اگر ذات تک پہنچنا مقصود نہ ہو؟ اگر ذات تک پہنچنا مقصود نہ ہو تو پھر ذکر کی غرض و غایت کیا ہے؟ اصل مقصد ہے ذات گرامی تک پہنچ جائیں. آیت پڑھنے سے پہلے، آیت کی طرف اشارہ کرنے سے پہلے ایک حدیث نبوی اور ایک حدیث علوی کا ذکر کرتا چلوں. خود امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فرمایا ہے کہ اللہ نے مجھے ایسے چاہنے والے دیے کہ اگر انہیں میری محبت میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے تب بھی وہ ہماری محبت چھوڑنے والے نہیں ہیں. امیر المومنین کی محبت کے تعلق سے خود حضرت سرور کائنات خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث گرامی کل بھی اشارہ کر چکا ہوں اس کی طرف، اور ایک تھوڑی ہے کتنے مقامات پر علی کی فضیلت اور علی کی محبت اور علی کی محبت کی فضیلت اور علی کی محبت رکھنے والوں کی فضیلتوں کا ذکر زبان مبارک کے خاتم پر آیا ہے. اس میں سے بھی، اس مجموعہ احادیث میں سے بھی بعض احادیث کا خلاصہ مضمون یہی ہے کہ اے علی، اللہ نے تمہیں ایسے چاہنے والے دیے ہیں کہ انہیں اگر تمہاری محبت کی راہ میں بار بار موت آئے اور بار بار انہیں جلایا جائے تب بھی وہ تمہاری محبت سے دستبردار ہونے والے نہیں. اور یہ حق ہے اور یہ تاثیر ہے دعائے حضرت ابراہیم کی. آپ کے دلوں میں محمد کی محبت، علی کی محبت، آل علی اور آل رسول کی محبت تاثیر دعائے ابراہیم ہے. جب جناب ابراہیم نے جناب اسماعیل کو لا کر مکے میں زمزم کے قریب چھوڑ دیا تھا، جب زمزم خاک کے پردے میں تھا، زمزم نمایاں نہیں تھا، خانہ کعبہ کی عمارت موجود نہیں تھی، خانہ کعبہ کی بنیادیں بھی ریت میں چھپی ہوئی تھی، اس وقت لا کر جب جناب اسماعیل اور ان کی والدہ گرامی قدر کو چھوڑا تھا تو دعا فرمائی تھی. کیا دعا فرمائی تھی؟ پروردگار، میں اپنی ذریت کو اس وادی غیر ذی زرع میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. اے پروردگار، انہیں اس لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں تاکہ یہ تیرے ذکر کو قائم کریں، نماز قائم کریں، اور پروردگار تجھ سے میری یہ طلب ہے کہ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے. لوگوں کے دلوں کو، تو قیام قیامت تک لوگوں کے دل اگر رسول و آل رسول کی طرف مڑے رہیں گے، مائل ہوتے رہیں گے، ان دلوں میں محبت رہے گی، تو یہ تاثیر دعائے ابراہیم ہے. رب انی اسکنتو ذریتی
بِوَادٍ غَيْرَ ذِي زَرْعٍ عِنْدَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ. یہ آیت سورہ مبارکہ ابراہیم میں ہے, آپ حضرات ملاحظہ فرما لیجئے گا, جہاں دعا فرمائیے کہ پروردگار لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے. تو یہ آیت گرامی, یہ آیت قرآنی آپ کی فضیلت میں ہے. اگر آپ اپنے دل میں محبت علی محسوس کرتے ہیں, اگر آپ اپنے دل میں محبت آل علی محسوس کرتے ہیں, تو شکر کیجئے کہ آپ مشمول دعائے ابراہیم ہیں. معمولی شرف نہیں ہے. اور اب ذرا ایک ایسی مثال عرض کروں جو بہت عملی بھی ہے, اور جس کے بعد یہ جملہ پھر دہراؤں گا تو سمجھ میں آئے گا کہ علی اور کردار علی اور سیرت علی, طرز بندگی علی, مقام معرفت علوی عام انسانوں کے لیے ناقابل فہم ہے. کتنی کوششیں کر ناقابل فہم. اور یہ ہمارا ناقابل فہم کہنا بھی ایک فہم کی بنیاد پر ہے. یہ ناقابل فہم کہنا یہ نافہمی کی بنیاد پر نہیں ہے, یہ فہم کی بنیاد پر ہے. نہ جانے کتنے صحیفے کھنگال کر, کتنی سیرت کی کتابیں پڑھ کر, کتنی فضیلت علی میں نازل ہونے والی آیتوں کا مطالعہ کر کے اور ان کی تفسیریں دیکھ کر پھر اس نتیجے پہ پہنچتا ہے ذہن کہ علی اتنا بلند ہے کہ اس تک ہمارے ذہن پہنچ نہیں سکتے. علو کا الزام دینے والے بس ایک جملہ میرا یاد رکھیں, علی علو کی منزل پر ہے, غلو ممکن نہیں آئے. علی اس علو کی منزل پر ہے جہاں غلو ممکن نہیں آئے. نیچے کا نقطہ اٹھا کر اوپر رکھنے کی کوشش نہ کیجیے. علی اس علو کی منزل پر ہے جہاں غلو ممکن نہیں ہے. پہلے بھی غالباً کہہ چکا ہوں علی کے باب میں بس یہ ممکن ہے کہ یا مشرک ہو جائیں یا مومن رہ جائیں. علی کے باب میں غلو وغیرہ کی بات نہ کریں. اگر شرک کو آپ غلو کہیں تو تسلیم, ورنہ علی کے باب میں غلو ممکن نہیں ہے. یا مشرک ہو جائیے یا علوی رہیے, خدا کو خدا علی کو علی کہیے تو مومن آئیں, علی کو خدا کہہ دیجئے تو مشرک ہیں. علی کی حکمت, علی کی شجاعت, علی کی سخاوت, علی کا مقام عصمت, علی کی عفت, علی کی غیرت, علی کی ہر صفت اس نامتناہی حد تک پہنچی ہوئی ہے جہاں انسان کا ذہن تھک ہار کے رہ جاتا ہے. کیا ایسی بھی شجاعت ممکن ہے؟
کیا ایسا بھی علم ممکن ہے کیا ایسی بھی سخاوت ممکن ہے اکثر دنیا میں بیچارے وائزین شیوخ وائز حقیقی وائز کا درجہ بہت بلند ہے مگر یہ جو بیچارے کرائے کے وائز ہوتے ہیں جن کے لیے وائز کرنا ایک پیشہ ہے پیشہور وائز اس کی خدا کیا کوئی قیمت نہیں ہے پیشہور وائز اس کی خدا کیا کوئی قیمت نہیں یہ سخن فروش ہے اس سے زیادہ کچھ نہیں پیشہ بروائے سخن فروش ہے اس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں بے عمل عالم علم فروش ہے اس سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں یہ لوگ بیچارے تاریخ پڑھتے ہیں اور تاریخ بھی کیا پڑھتے ہیں سفید سفید صفحوں پر کالے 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 حرف پڑھ لیتے ہیں بین السطور جو بیاض ہے جو نور معنی ہے اس تک کہاں پہنچتے ہیں کالے کالے حرف پڑھ لیتے ہیں بس ان حرفوں کے پیچھے ان لفظوں کے پیچھے ان عبارتوں کے پیچھے جو لطائف ہیں جو حقائق ہیں جو اشارات ہیں جو معانی ہیں ان تک کہاں پہنچتے ہیں یہ عموماً رسول و آل رسول علی اور آل علی کے باب میں فقر کا تذکرہ بہت کرتے ہیں فقر ناداری فاقہ ایک صلوات پڑھتے ہوئے آگے آتے ہیں مل کر ایک بلند تر صلوات پڑھیں اور اس میں تاریخ نگاری کے اس طرز میں محبت و معرفت کم شامل ہے نادانی جہالت اور عداوت زیادہ شامل ہے عداوت رسول و آل رسول علی اور آل علی کے دشمنوں نے جو تاریخیں لکھیں اور زیادہ تر انہی نے لکھیں اس میں کوشش یہ تھی کہ ہر اعتبار سے ان کے مرتبے کو گھٹا کر دکھایا جائے چنانچہ ان کے فقر و فاقے کا بھی ذکر جس معنویت کے ساتھ آنا چاہیے تھا اس معنویت کے ساتھ کم ہے دوسرے انداز سے ہے مثلاً جناب ابو طالب والد گرامی علی ابن ابی طالب کی سیرت زندگی میں یہ لکھنا کہ وہ فقیر تھے نادار تھے اور ایسے فقیر تھے ایسے نادار تھے کہ اپنے بچوں کی چار بیٹوں کی بھی کفالت نہیں کر سکتے تھے تاریخ کا یہ بیان کسی ہوشمند کی سمجھ میں آ سکتا ہے تاریخ کا یہ بیان کسی ہوش مند کی سمجھ میں آ سکتا ہے جسے اللہ نے مکے کی سیادت کا شرف عطا کیا ہو جو اللہ کے گھر کا طواف کرنے والے کرنے کے لیے آنے والے تمام حجاج کی کفالت کرتا ہو اس سید بطحا سید عرب سید قریش قمر ہاشمی قمر حیدری
اس آفتاب کمال کے لیے یہ جملہ کہ وہ اپنے چار بچوں کا بھی چار بیٹوں کی کفالت نہیں کر سکتے تھے, معقول بات ہے. خدا کی پسند دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اس وقت تجزیاتی گفتگو کروں, کوٹ کروں, تجزیے کروں, مورخین کو رسوا کروں. اور ٹھیک ہی ہے جو رسوائے سر بازار ہوں انہیں, اور ہم کیا رسوا کریں. ہمارا مقام بھی اس سے کہیں بلند ہے کہ ہم بازار میں بکنے والوں کو مزید رسوا کریں. بازاروں اور درباروں میں بک جانے والے, ان کا مقام اسی سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ کس دنی دنیا کے بندے تھے. بہرحال اس طرح کے بیانات, اب وہ طالب نادار تھے, اپنے چار بچوں کی بھی کفالت نہیں کر سکتے تھے تو ان کے بچے بانٹ لیے گئے. ارے یہ اہتمام الہی تھا ایک خاص سبب سے کہ علی آغوش مصطفیٰ میں آ جائیں. قدرت کو معلوم تھا نا کہ بعد میں پوری امت محمد سے اور محمد کے ناصر سے انتقام لینے کے لیے ابو طالب کو کافر کہے گی. اس لیے اہتمام تھا کہ علی آغوش نبوت میں آ جائیں, آغوش نبوت میں آ جائیں, تاکہ علی کی عصمت ہر اعتبار سے, ہر بحث سے, ہر سوال سے, ہر تساؤل سے بلند ہو جائے. اور دنیا جو ابو طالب کو کافر کہتی ہے, وہ ابن ابو طالب کو کرم اللہ وجہہ کہنے پر مجبور ہو جائے. حکمتیں, اللہ کی حکمتیں کون ہے بجز اسی علی حکیم کے جو اللہ کی حکمتوں کو سمجھ سکے. یہ ہے نا میرا 20 برس پرانا جملہ ہے, وہ خالق علی عظیم ہے, یہ اس کا مخلوق علی حکیم ہے. قادر ہے نا خدا, قادر ہے یا نہیں؟ ہر طرح سے قادر ہے. وہ جناب موسیٰ کو مادر موسیٰ کی آغوش ہی میں محفوظ نہیں رکھ سکتا تھا, پال نہیں سکتا تھا. یہ کیا ضرورت تھی کہ مادر موسیٰ سے کہا دریا میں ڈال دو اور پھر ہم اسے پہنچائیں گے اور پھر اون کے دربار میں رکھیں گے اور تمہیں دوسرے طرف سے دودھ پلانے کے لیے بھیج دیں گے, تمہاری بھی آنکھیں ٹھنڈی رہیں گی, موسیٰ بھی محفوظ رہیں گے. ارے یہ حکمت ہے نا. تو یہ سے ہی حکمت تھی کہ ابو طالب کے آغوش میں علی رہیں گے تو بعد میں دنیا کہے گی کافر باپ کے گھر میں رہتے تھے, کیا پتا کتنے بتوں کو سجدہ کیا. آہ!
اس لیے کہا محمد تم اپنی آغوش تربیت میں لے لو تاکہ یہ مجبور ہو کرم اللہ وجہ کہنے پر. یہ مجبور ہو یہ کہنے پر. یہ علی وہ ہے جس نے کبھی کسی بت کے آگے سجدہ نہیں کیا. کرتا کیسے؟ یہ علی وہ ہے کہ اس کے پیدا ہوتے ہی تمام بتوں نے اسے سجدہ کیا. ہے یہ اس بلندی پر ہے جو ہمارے آپ کے لیے قابل فہم نہیں ہے. کیسے قابل فہم نہیں ہے؟ بس اس نقطے تک لا رہا ہوں. دلائے والا ابو طالب فقیر تھے تو رسول خود بھی فقیر تھے. کہا کرتے تھے الفقر فقری. ہاں وہ فقرہ ہے, اس کے اتنے معنی ہیں, مگر ظاہر پرستوں نے مولاناؤں نے کبھی کبھی سلیس زبان بھی استعمال کر لینی چاہیے. آپ لوگوں کو شکایت رہتی ہے کہ میں بہت ثقیل استعمال کرتا ہوں. بیچارے مولاناؤں نے رسول کے فقر کو اور آل رسول کے فقر کو عجب انداز سے بیان کیا ہے, اور خاص طور سے علی بن ابی طالب کے فقر. جس جس طرح بیان کیا ہے میں بیان کروں گا تو بکھر جاؤں گا. آپ کو اندازہ نہیں کتنا ضبط کر کے تقریر کرتا ہوں. جو عبارتیں لکھی ہیں نا اتنی پست اتنی رقیق عبارتیں ہیں جو اپنے لکھنے والوں کی ضلالت کی خبر دیتی ہیں. کہ کیسے رقیق تھے کیسے پست تھے. اگر یہ دیکھنا ہو, خلاصہ وقت میں بالکل گنجائش نہیں, اگر یہ دیکھنا ہو کہ امیر المومنین کی ذاتی دولت و ثروت کتنی تھی, ذاتی دولت ثروت جائیداد پراپرٹی, تو آپ کے وقف نامے کو دیکھ لیجیے, تاریخ میں موجود ہے, تاریخ میں موجود ہے. اوقاف مدینے میں, مدینے کے اطراف میں, خیبر کے اطراف میں اور ینبع تک. ینبع آج بھی یہ شہر موجود ہے اور مملکت عربیہ کے بڑے شہروں میں, بڑے صنعتی اور تجارتی شہروں میں شمار ہوتا ہے. یہ ینبع تقریباً پورا کا پورا شہر ملکیت ہے علی کی. کچھ زمینیں رسول اللہ نے عطا کی, کچھ زمینیں علی نے اپنے قوت بازو سے کنویں کھود کھود کر پانی نکال کر زمینوں کو سیراب کر کے نخلستان لگا کے اسے گل و گلزار بنا کے اور ترقی دی, اور وہاں پھر ان باغوں میں کام کرنے والے مزدوروں کو لا کے بسایا, اور پھر ان اوقاف کو انہی مزدوروں پہ وقف کر دیا. توجہ ہے؟ جو بنجر زمینیں تھیں ان زمینوں میں جاتے تھے, بنجر زمینوں کا حکم ہے شریعت میں, تحجیر کا حکم ہے, احیاء مواد کا حکم ہے. جو مردہ زمینیں ہیں جو انہیں زندہ کر لے وہ زمین کا مالک شریعت کا حکم ہے. زمین کے خالق اور زمین کے مالک اللہ نے زمینوں کی ملکیت حاصل کرنے کا ایک طریقہ یہ بتایا ہے کہ جو زمینیں بنجر ہیں بے آب و گیا ہیں کوئی شخص جائے اور اگر ان زمینوں کو سیراب کرے ان پہ کاشت کرے انہیں مثمر ثمر بنا لے اسے مفید بنا لے وہ اس کا مالک ہے. اس پر عمل علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا.
یہ وادی عقیق یہ مسجد شجرہ یہ ابیار علی آج تک ابیار علی کہتے ہیں یا نہیں بیر علی ابیار علی یعنی کیا یعنی علی ابن ابی طالب کے کھودے ہوئے کوئیں اقتصاد کے ماہرین کو بتائیے فوج جنگ کے ماہرین صرف ذکر کرتے ہیں علی کی تلوار کا کہ اس کا استعمال کہاں ہوتا تھا جنگوں میں علی نے اپنی تلوار سے اور دوسرے ہتھیاروں سے زمینیں کھود کھود کر پانی کتنا نکالا ہے اور اسے شہر کے شہر نخیل کے نخیل نخلستان بنا دیے اور ایک روز صبح علی ابن ابی طالب نے اپنے باغات اپنے ذاتی باغات اپنی ملکیت سے آنے والے مال ہزاروں درہم تقسیم کرنے کے بعد دامن جھاڑ کے اٹھے اور جب دوپہر ہوئی تو اپنی تلوار لے کر بازار میں گئے یہ خرید لو خدا کی قسم اگر رات کے کھانے کا پیسہ میرے پاس ہوتا تو اپنی تلوار نہ بیچتا بس اس حد پر آ کر بتا دو یہ بات قابل فہم ہے عام انسان سمجھ سکتا ہے ہم میں سے آپ میں سے کوئی یہ کام کر سکتا ہے اپنی ذاتی ملکیت اپنی زمینوں اپنے باغات کی کل کی کل آمدنی فقیروں میں بانٹ دی جن فقیروں نے علی کے ٹکڑوں پہ زندگی پائی ہے وہ آج علی کو فقیر کہتے ہیں ہزاروں غلام خرید کے اپنے پیسے سے آزاد کیا ہزاروں کنیزیں خرید کر آزاد کی بس یہ ایک مثال قابل فہم ہے خدا کی قسم بتا دیجئے قابل فہم ہے کسی کے لیے اپنی زمین اپنی جائیداد اپنے باغات اس کی کل آمدنی صبح آئی ناداروں میں فقیروں میں محتاجوں میں تقسیم کی اور اس طرح دامن جھاڑ کر اٹھے جب دوپہر ہوئی تو اپنی تلوار لے کر بازار میں گئے ہیں بیچنے کے لیے اور فرماتے ہیں اگر رات کے کھانے کا میرے پاس پیسہ ہوتا گھر میں خرچ ہوتا رات کے کھانے کا تو اپنی تلوار نہ بیچتا جس طرح علی کی یہ سخاوت سمجھ میں نہیں آ سکتی اسی طرح نہ علی کی شان عبادت کوئی سمجھ سکتا ہے نہ علی کی شان معرفت کوئی سمجھ سکتا ہے نہ علی کا پایہ علمی کوئی سمجھ سکتا ہے نہ علی کی قدرت کو کوئی سمجھ سکتا ہے علی ہر اعتبار سے ناقابل فہم ہے اور بس اب آج جی بھر کے گریہ کر لیجئے اور ماتم کر لیجئے گا خدا کی قسم ایسے شجاع ایسے قوی ایسے شجاع ایسے سخی ایسے عالم ایسے عارف ایسے عبادت گزار عبادت حق میں اس طرح غرق اور مستغرق ہو جانے والے ایسی شخصیت کی شہادت بھی اور کسی طرح ممکن نہ تھی جتنی حسین شہادت ہے علی کی جتنی حسین شہادت ہے علی کی کسی جہت سے کوئی اعتراض وارد نہیں ہو سکتا نہ ظاہری اعتبار سے نہ باطنی اعتبار سے کہتے ہیں کہ بنو عباس کے کسی حکمران نے امام معصوم سے پوچھا کہ یہ بتائیے کیا آپ کے جد علی ابن ابی طالب کو معلوم تھا کہ مسجد میں ان کا قاتل موجود ہے
कहां मालूम था? तो मालूम था वो वार करेगा, कत्ल करेगा, कहां मालूम था? का फिर क्यों तशरीफ ले गए? क्या कुरान मजीद में ये नहीं है, ला तुल्कु बिअयदीकुम इला तहलुका, अपने हाथों से हलाकत की तरफ ना जाओ, अपने आप को हलाकत में ना डालो? मुस्कुरा के फर्जंदे अली ने जवाब दिया, तुझे ना अली की मारिफत है ना कुरान की, ये एतराजात अली पे वारिद नहीं हो सकते। उस पूरे मुकालमे को मैं इस वक्त नकल नहीं कर सकूंगा, लेकिन याद रखें कि अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को इल्म था। वो अली जिन्होंने मीसम को बताया था तुम्हारी शहादत कैसे होगी, वो अली जिन्होंने कुमैल को बताया था तुम्हारी वफात कैसे होगी, वो अली जिन्होंने रुशैद हजरी को बताया था तुम्हारी शहादत कैसे होगी, वो अली जिन्होंने हबीब इब्ने मजाहिर को बताया था कि तुम कैसे शहीद होगे, मुस्लिम इब्ने औसजा कैसे शहीद होंगे, करबला का वाकया कैसे पेश आएगा, एक एक जुज़ियात अली ने बताई थी। वो अली अपने शहादत के वाकये से वाकिफ नहीं थे, जिनको पैगंबर बता चुके थे। जंग खंदक में जब अली वार करके आए हैं, वो अली का वार जो सकलैन की इबादत से अफजल है, उस जंग में अली की पेशानी भी जख्मी हुई थी। तो पैगंबर ने फरमाया था कि अली, लोग पैगंबर को आके तहनियत दे रहे थे, बस ये फकरा ही सुनकर आप तड़पेंगे। जंग खंदक में अली फातिह होकर आए हैं, और क्या फतह है तारीखी, क्या फतह है अली की तारीखी। लम्हात गुजरते चले जा रहे हैं, अगर एक दो दकीके आज ज्यादा मैं आपके ले लूं तो मुझे काबिल अफू समझिएगा, मगर बात किसी मंजिल तक तो पहुंचानी है। वो यादगार फतह है कि जिसमें पैगंबर ने जब अली जा रहे थे तब भी सनद दी है, और जब अली आए हैं तब भी सनद दी है। जब अली जंग के लिए जा रहे थे तो क्या फरमाया था? बरजल ईमान कुल्लो इलल कुफ्र कुल्ले, आज कुल ईमान कुल कुफर के मुकाबले पर जा रहा है। ये इरशाद कहाँ है? उसी जंग खंदक में। और जब वापस आए तो क्या कहा? ضربت علي يوم الخندق افضل من عباده الثقلين يا افضل من عباده امتي الى يوم القيامه। जो भी तबीर हो, जो भी तबीर हो, قيام قيامت तक उम्मत मुस्तफा जितनी इबादत करेगी उस सबसे अफजल अली की एक ज़र्बत है। क्या अज़ीम शान फतह है, और वो फतह जो इखलास का नमूना है। इखलास अली, इखलास अली, अब बयान का मौका ही नहीं है कि मैं उस इखलास अली की तरफ इशारा करूं जिसे इमाम अबू हामिद गज़ाली ने कीमियाए सआदत में नकल किया, जिसे शारह तिर्मिजी और हकीम तिर्मिजी ने किताब अल मआरिफ में नकल किया, जिसे मौलाना रूम ने अपने हदीस दिल में और मसनवी में नकल किया, जिसमें फरमाया कि अज अली या मौज इखलास अमल, अली से पूछो कि इखलास अमल क्या होता है, बंदगी का खुलूस क्या होता है, अली से पूछो, अली से सीखो। उसी जंग में जब अली वापस आए हैं तो तमाम उम्मत रसूल को मुबारकबाद दे रही है, और रसूल की आंखों से आंसू रमा है। एक मंजर ये भी है, कैसे मुमकिन है कि हमारी आंखों से आंसू रवाना हो? और उस दिन रसूल ने फरमाया है कि अली, मैं वो मंजर देख रहा हूँ जब तुम्हारी इसी पेशानी के लहू से तुम्हारी दाढ़ी सुर्ख हो जाए। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम में सकत नहीं है कि हम रिज़न बे क़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रे कह सकते। ये
یہ سکت یہ طاقت ہم میں نہیں ہے کہ ہم رضن بے قضائے کہہ سکیں. رضن بے قضائے یا علی کہہ سکتے تھے یا حسین. آج ہمیں پرسا دینا ہے, علی کا پرسا رسول کو دینا ہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, احسن اللہ لک العزاء فی اخیک علی امیر المؤمنین. ہمیں علی کا پرسا بی بی زہرا کو دینا ہے, ہمیں علی کا پرسا حسن مجتبیٰ کو دینا ہے, ہمیں علی کا پرسا حسین کو دینا ہے. سعادت مند ہیں آپ, خدا آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے. بہت سے لوگ ہم میں سے بھی ایسے ہیں جو ماشاءاللہ پڑھ لکھ لیتے ہیں, پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں, ڈی لٹ کر لیتے ہیں, اسکالر کی حیثیت سے ان کی شناخت ہو جاتی ہے, تو بعض رسموں پہ اعتراض کرتے ہیں. یہ تابوت اٹھانے کے کیا معنی ہیں, یہ علم اٹھانے کے کیا معنی ہیں, یہ ذوالجناح کے کیا معنی ہیں. آج کسی اور تفصیلی بحث کی گنجائش نہیں ہے. آپ اپنے جذبات اور احساسات اور یہاں تک کہ اپنے افکار کے مؤثر اظہار کے لیے, ایسے مؤثر اظہار کے لیے کہ انسان کا پورا وجود متاثر ہو اور معاشرہ انسانی کا ہر فرد متاثر ہو, آپ کا پیغام جو دانش کی ادنا ترین سطح پر عوام ہیں ان تک پہنچ جائے, اس کے لیے آپ کوئی علامت ضرور رکھتے ہیں. سیاسی تحریکات میں کیسے کیسے حکما اور فلاسفہ شریک ہوتے ہیں مگر علامتیں بناتے ہیں, سلوگنز ہوتے ہیں, آپ کے نعرے ہوتے ہیں, آپ کے سمبلز ہوتے ہیں, آپ کی علامتیں ہوتی ہیں تاکہ عوام الناس سمجھ جائیں, عوام الناس تک آپ کا پیغام پہنچ جائے. اور آپ پورے وجود اور پورے وجدان کے ساتھ جس نظریے کو رکھتے ہیں اس نظریے کی تبلیغ کا حق ادا کر سکیں. ہم علی سے وابستہ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پورا معاشرہ انسانی اس علی کو اپنا امام تسلیم کرے جو ایسا عادل تھا, ایسا عالم تھا, ایسا سخی تھا, ایسا جواد تھا, ایسا عبادت گزار تھا. اور آج ہم اس کی شہادت کے موقع پر تابوت اٹھاتے ہیں اس لیے تاکہ اس کے غم میں شرکت کی انتہائی حد تک شریک ہونے کا جذبہ بیدار کر لیں. کسی کے غم میں کہاں تک شریک ہوا جا سکتا ہے. آخری حد یہ ہوتی ہے کہ ہماری جو حدیں ہیں زمان و مکان میں, ہماری حدیں کیا ہیں کہ ہم کسی اپنے محبوب, اپنے معشوق یا اپنے حبیب کو, اپنے چاہنے والے کو جسے ہم چاہتے ہیں اس کے غم میں شریک ہوں, اس کے جنازے میں شریک ہوں, اسے قبر تک پہنچائیں. اس کے بعد ممکن ہو کسی کے لیے تو اس کے ساتھ بھی جا سکے, مگر ممکن نہیں ہے نا, ممکن نہیں ہے نا. اس لیے یہ نہ سمجھیے کہ یہ رسمیں بے معنی رسمیں ہیں, ان رسموں کی بڑی اہمیت ہے. یہ عالم وہ ہے جو قیام قیامت تک سرنگو ہونے والا نہیں ہے, اور یہ تابوت اس لیے اٹھاتے ہیں تاکہ ہم غم اہل بیت میں شریک ہو جائیں. اور بس دو تین فقرے اب کہوں گا, وقت نہیں رہ گیا کہ میں جی بھر کے اس وقت جو خیالات آ رہے ہیں اسے بھی بیان کر سکوں. بس ایک جملے میں کہوں گا, ذرا میرے ساتھ آپ اپنے آپ کو پہنچائیے, اپنے ذہن کو پہنچائیے, اپنے قلب کو پہنچائیے, پورے وجود کے ساتھ تصور کیجئے کہ 21 رمضان سن 40 ہجری خانہ عالی سے ایک تابوت نکل رہا ہے. یا علی, پھر عرض کروں گا یا علی, ہم رو رہے ہیں, گریا کر رہے ہیں آپ کے غم میں, مگر آپ سے ایک بات کہنا چاہتے ہیں. یا علی مبارک ہو, آپ کو شہادت نصیب ہوئی, آپ کے بیٹوں نے آپ کو حسن دیا اور آج تک وہ مقام باقی ہے جہاں پہ لٹا کر حسن دیا گیا تھا. خدا آپ
سب کو توفیق عطا فرمائے کہ آپ جا کر کربلا میں نجف میں کوفے میں ان مقامات کی زیارت کریں ان عتبات عالیہ کی زیارت کریں کوفے میں وہ خانہ علی موجود ہے کہ جس گھر میں جناب امیر المومنین کو غسل دیا گیا تھا وہ حجرہ موجود ہے جہاں غسل دینے کے بعد کفن بنایا گیا تھا وہ کفن پہنایا گیا تھا جو کفن رسول میں سے بچا ہوا کفن تھا وہ علی کو دیا گیا یا علی مبارک ہو غسل دیا گیا آپ کو کفن دیا گیا آپ کو یا علی مبارک ہو آپ کا جنازہ اٹھائے اور کس شان سے اٹھائے جبرائیل جنازہ اٹھانے والے ہیں میکائیل جنازہ اٹھانے والے ہیں حسن جنازہ اٹھانے والے حسین جنازہ اٹھانے والے ہیں میں بس ایک جملہ کہہ کے ختم کر رہا ہوں گفتگو اس گھر میں جھولے میں ایک دو برس ڈھائی برس کا بچہ ہے اس بچے کا نام علی ہے یہ علی ابن الحسین ہے دو ڈھائی برس کا بچہ جو 38 ہجری میں پیدا ہوا ہے کوفے میں پیدا ہوا ہے یہ بچہ جو 38 ہجری میں پیدا ہوا جس کا نام علی نے خود علی رکھا یہ وہ بچہ ہے جو اپنی معصوم نگاہوں سے دیکھ رہا ہے علی کا جنازہ گھر سے نکل رہا ہے اور یہی وہ بچہ ہے جب بڑا ہوگا تو کربلا کے بن سے گزرے گا اور یہ دیکھے گا بابا کا لاشا بے گوروں کا بن پڑا ہوا ہے رسول کے غم میں گریہ کرنے کے لیے زندگی عطا کرے خدا آپ کو آل رسول کے غم میں گریہ کرنے کے لیے زندگی عطا کرے یاد آ گئی نہ وہ روایت کہ جب آل علی آل رسول کربلا میں اسیر کیے گئے تو اس طرف سے لے جائے گئے جہاں حسین کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہوا تھا بیویاں ناقے پر سوار کی جا چکی تھی نہار ناقا کہتے ہیں کہ سید سجاد کے ہاتھ میں دے دی گئی کچھ دور اس طرح چلے گویا ایک غیور بیٹا ایک غیور بھتیجا اپنی ماں اور بھوپھیوں کو خدا سیر لے کر جا رہا بھوپھی پشت ناقا پر ہوئے اس کی نظر بیٹے پر پڑی ایک مرتبہ آواز دی علی ابن حسین سید سجاد میں کیا دیکھ رہی ہوں تمہاری روح تن سے پرواز کیا چاہتی ہے پلٹ کے فرمایا بھوپھی اممہ آپ ہی انصاف فرمائے جوان بیٹا موجود ہو باپ کا لاشا بھی